السلام علیکم. اس وقت میں شارع فیصل کے اوپر کھڑا ہوا ہوں اور آج جمعرات کا دن جو آدھا گھنٹہ بارش ہوئی ہے، میں صوبہ سندھ کے لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں. السلام علیکم ناظرین. کراچی کا علاقہ شارع فیصل ہے، جہاں آج ایک گھنٹہ پہلے آدھا گھنٹہ بارش نے پورے کراچی کو تباہ کر دیا. جگہ جگہ پانی بھر گیا، روڈ بلاک ہو گئے اور بلڈنگوں میں پانی گھس گیا. اتنا خوفناک صورتحال آج تک دیکھنے میں نہیں آئی. یہ ہماری حکومت ہے، حکومت سندھ ہو یا مرکزی حکومت ہو، یہ نااہل لوگ پتہ نہیں کر کیا رہے ہیں. مشکلات عوام کی دن بہ دن بڑھتی جا رہی ہے اور کئی گاڑیاں پانی میں ڈوب گئیں، کئی بجلی کے پول پانی میں ڈوب گئے اور کئی بلڈنگوں میں کرنٹ آ گیا. ہر جگہ خطرہ منڈلانے لگا. آدھے گھنٹے کی بارش نے ہر جگہ پر جو ہے بربادی مچا دی. یہ کراچی کا علاقہ شارع فیصل ہے، جہاں وقفے وقفے سے بارش نے مختلف علاقوں میں، کراچی کے آس پاس کے علاقوں میں کراچی کو گھیر لیا اور یہاں تک بھی سنا گیا کہ اسٹیشنوں پر بھی مختلف پولوں میں کرنٹ آنے لگا. حکومت وقت سے یہ گزارش ہے کہ یہ عوام کو ریلیف دیں، نہ کہ ان کو تنگ کیا جائے. یہ لوگ آخر کر کیا رہے ہیں؟